مدارس امن کی پہچان امامت کی علامت ہے. جب حضور علیہ السلام و السلام کے قلب اطہر کا ذکر آیا تو قرآن نے فإنہ منزلہ علی قلبک بإذن اللہ کہا. جب حضور علیہ السلام و السلام کے عبادت کا ذکر آیا تو قرآن نے یا ایھا المزمل قم الليل کہا. جب حضور علیہ السلام و السلام کی دعوت و تبلیغ کا ذکر آیا تو قرآن نے یا ایھا المدثر قم فانذر کہا. جب حضور علیہ السلام و السلام کی جہاد کا ذکر آیا تو قرآن نے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی کہا. جب حضور علیہ السلام و السلام کی معراج کا ذکر آیا تو قرآن نے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرم الى المسجد الاقصى کہا. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کا ذکر آیا تو قرآن نے امت وسطا لتكون کہا. ہاں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اخلاق کا ذکر آیا تو قرآن نے وانک لعلی خلق عظیم کہا. ہاں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحابہ کا ذکر آیا تو قرآن نے والذین معه اشداء علی الکفار کہا. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غار ثور کا ذکر آیا تو قرآن نے ثانی اثنین جمعہ فی الغار کہا. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام اور مرتبہ کا ذکر آیا تو قرآن نے ورفعنا لک ذکر کہا. ہاں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور صورت کا ذکر آیا تو قرآن نے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ کہا. سامعین محترم, میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت بھی کامل علم بھی کامل حلم بھی کامل صداقت بھی کامل عدالت بھی کامل شجاعت بھی کامل صداقت بھی کامل سیرت بھی کامل اور صورت بھی کامل بہت صورت بھی کامل. سامعین محترم, میں وقت کی نزاکت سے اپنا تقریر اس دلی دعا کے ساتھ ختم کرتا ہوں. الہی جسم تک, الہی جسم میں جب تک کہ ہماری جان رہے, الہی جسم میں جب تک کہ ہماری جان رہے, تجھ پر صدقہ تیرے محبوب کے قربان رہے. میں رہوں یا نہ رہوں مگر دعا ہی دل کی, دین محمد رہے اور عظمت قرآن رہے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. میرے آقا کا تذکرہ, کہ آقا کے آنے کا تذکرہ, کہ آقا کے جانے کا تذکرہ, کہ آقا کے اٹھنے کا تذکرہ, کہ آقا کے بیٹھنے کا تذکرہ, کہ آقا کے چلنے کا تذکرہ, کہ آقا کے پھیرنے کا تذکرہ, کہ آقا کے ہلاک کا تذکرہ, کہ آقا کے اسباب کا تذکرہ, کہ آقا کے متحرات کا تذکرہ, کہ آقا کی صلح کا تذکرہ, کہ آقا کی جنگ کا تذکرہ ہو رہا ہے اس دھرتی پر میرے آقا کا تذکرہ. ارے کیوں نہ ہو, میرے اللہ نے میرے آقا کو مقصود کائنات بنا کے بھیجا. مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا, میں جب تک کٹ مروں میں خواجہ با